اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واطيعوا اللہ والرسول لعلکم ترحمون صدق اللہ العظیم قرآن کریم میں متعدد مقامات پر اللہ جل شانح نے اپنی اطاعت کا حکم فرماتے ہوئے ساتھ ہی اپنے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت کا بھی حکم فرمایا بعض لوگوں کو کم فہمی کی وجہ سے شبہ ہوا کہ یہ تو شرک ہوا یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے ساتھ ملانا ہوا شرک آج جو آیت مبارکہ تلاوت کی گئی اس آیت شریفہ کے ذریعے سمجھایا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اطاعت شرک نہیں ہے بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی اصل میں اللہ ہی کی اطاعت ہے رسول اللہ صلی اللہ صلی علیہ وسلم کی اطاعت کس کے حکم پر ہے اللہ کے حکم پر اللہ فرما رہے ہیں اطیع الرسول پیغمبر کی اطاعت کرو تو, تو پیغمبر, پیغمبر کی اطاعت, اطاعت کرنا اللہ کی, کی بات ماننا ہے اللہ کا حکم ماننا ہے پیغمبر, پیغمبر کی اطاعت, اطاعت اللہ ہی کی اطاعت کی ہے اللہ ہی کے ارشاد کی وجہ سے ہے دوسری چیز یہ سمجھنی ہے کہ اطاعت اور عبادت میں فرق ہوتا ہے عبادت صرف اللہ جل جلشالح کی ہے وہ اکیلے معبود عبادت بندگی کے لائق ہیں ہر پیغمبر نے علیہ و سلاد بنیادی دعوت یہی دی لا الہ الا اللہ کوئی معبود نہیں صرف ایک اکیلے معبود ہے قرآن پاک میں متعدد آیات کے اندر اللہ جل شانہو نے اپنی علوہیت اپنی وحدانیت کا ذکر فرمایا ہے کیا صاف بے غبار سادہ سے لفظ ہیں ارشاد فرمایا اللہ حکم اللہ واقع تمہارے معبود ایک ہی معبود ہیں اللہ جل شانح اب اللہ کی عبادت کیسے کرنی ہے اللہ کی عبادت کیسے, کیسے کرنی ہے اس کے لیے اللہ نے اپنے پیغمبر بھیجے رسول بھیجے وہ جیسے جیسے فرماتے جائیں جیسے جیسے اللہ کی عبادت کر کے دکھاتے جائیں ان کی اطاعت میں امت بھی ویسے ویسے کرتی جائے مثال کے طور پر قرآن پاک میں اللہ کا حکم ہے عقیم نماز, نماز قائم کرو اب نماز کیسے قائم کی جائے گی کس طرح پڑھی جائے گی کیا اس کی شکل ہوگی رکو سجدہ دوسری ساری تفصیلات ترتیب فرائض واجبات سنن ہر نماز کی کس رکعت میں کیا پڑھنا کیا پڑھا جائے نماز مکمل کیا کچھ رہ جائے تو نماز ادھوری اس کو دور کرنے کے لیے کیا, کیا کرنا جیسے سجدہ صاحب ہے تو اب یہ ساری, ساری تفصیلات عقیم کے زیر میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے اس میں آپ کی اطاعت, اطاعت کرنی, کرنی ہے اللہ کی عبادت, عبادت ہوئی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ علی وسلم کی علی اطاعت میں ایک اور ایک مثال دیکھ لیں قرآن, قرآن پاک میں ارشاد ہے الزکا زکا ایمان والو زکوات دو, دو, دو اب زکاة زکا کی تفصیلات زکا کیا, کیا ہے زکاة کے مسائل کیا ہے, ہے زکا فضائل کیا ہے یہ سارے احکامات زکاة سے متعلقہ کتنے نصاب پر, پر کیسی زکات کتنی زکات کس زکاعت کو دینی, دینی کون مستحق کون مستحق, کون مستحق, مستحق نہیں, نہیں یہ سب, سب, سب آن حضرت جناب, جناب محمد الرسول اللہ, صل اللہ صلی اللہ تعالی وسلم نے تفصیلات بتائیں, بتائیں اب ان تفصیلات میں آپ کی اطاعت ہے عبادت, عبادت, عبادت ہوئی زکات اللہ کی اور اطاعت ہوئی جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک مثال اور دیکھ لیں ارشاد فرمایا اتم الحج والعمرۃ للہ حج و عمرہ کا حکم ہے اللہ کے لیے حج و عمرہ کو مکمل کرو فریضہ حج ادا کرو عمرہ کی سعادت حاصل کرو اب حج کی, حج کی, کی کیا تفصیلات ہیں کیا طریقہ کار ہے کیا کچھ کرنا ہے کن چیزوں سے بچنا ہے عمرہ کیا ہوتا ہے اس میں کیا کچھ کیا جاتا ہے یہ ساری تفصیلات اللہ کے حبیب صلی صل اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بتائی ہے امت کے ذمہ ہے کہ پیغمبر کے طریقہ پر پیغمبر کی سنت کے مطابق پیغمبر کی اطاعت میں اللہ کے اس حکم پر عمل کرے حج کی سعادت بھی حاصل کرے اور عمرہ کی دولت سے بھی عمرہ کی دولت سے بھی سرفراز ہو ایسے اللہ جل جان کے جتنے بھی احکامات ہیں جتنے بھی احکامات ہیں ان احکامات پر عمل ایسے ہو جیسے آ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کر کے دکھایا یہی حکم ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول اللہ کی اطاعت کرو کیسے اطاعت؟ رسول ایسے اطاعت کرو جیسے اللہ کے رسول نے اطاعت کی لعلکم ترحمون پیغمبر کی اطاعت میں اللہ کی عبادت ہی ایسا رستہ ہے جس پر چلو گے تو تم پر رحم ہوگا اللہ تمہاری خطاؤں سے درگزر فرمائیں گے اپنی رحمتوں کے دروازے تم پر کھول دیں گے اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیق It is a very